بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمدللہ آپ سب سین بھائیوں کو یہاں دیکھ کے مجھے بہت خوشی ہوئی, اور آپ کا جذبہ ہمارے ملک کے لیے, پاکستان کے لیے جتنا پازیٹیو ہے وہ دیکھ کے بھی. اور الحمدللہ ہر زبان سے, ہر علاقے سے اور ہر مکتبہ فکر سے تعلق رکھنے والے یہاں لوگ موجود ہیں. اچھا, میری لائف میں امپوسیبل کا لفظ نہیں ہے. میں نے اپنی زندگی کے اندر, اپنی لائف کے اندر امپوسیبل کا لفظ کاٹ دیا ہے. میرے لیے سب پاسبل ہے. سیدھا بالکل سمپل طریقے سے آپ کو بات سمجھانے کی کوشش کر رہا ہوں کہ امپوسیبل کا لفظ اگر آپ لے کے آئیں گے کہ جی یہ امپوسیبل ہے, تو کبھی بھی پاکستان ترقی نہیں کر سکتا, ہم ترقی نہیں کر سکتے. پاک ڈیفنس قومی موومنٹ بنانے کا مقصد یہ تھا ان زمانے کے فراؤنوں کو یہ بتانا کہ بھائی عام عوام کو جگاؤں گا, اس میں مر بھی جاؤں تو میں پیچھے نہیں ہٹنے والا. اگر مجھے پیسہ کمانا ہوتا تو میں کروڑوں روپے کما رہا ہوں اور کماتا بھائی, الحمدللہ مجھے کوئی پریشانی نہیں ہے اس حساب سے. مجھے اپنی عوام کے لیے کچھ کرنا ہے تو مجھے سب سے پہلے یہ بین ہونی چاہیے این جی اوز پاکستان کے اندر. یہ خرابی کی مین جڑ ہے. 60% یہ این جی اوز ہیں, 60% یہ این جی اوز بلیک منی کو وائٹ منی کرنے میں اہم رول پلے کر رہی ہیں. جتنے اسمگلرز ہیں ان کا پیسہ این جی اوز کے اکاؤنٹ میں آتے ہیں. 20% 40% 50% ان کا طے ہوتا ہے, وہ نکالتے ہیں اور اس کے بعد جو ہے باقی پیمنٹ جو ہے اس کو واپس کر دیتے ہیں جو اسمگلر ہوتا ہے, اور وہ جو ہے اس سے بڑی عزت کی زندگی جی رہا ہوتا ہے. اور وہ کیا ہو رہا ہے, اور لنگر خانے کی ادھر شوگر ملک کا کھانا کھلائیں گے, ادھر جی یہ کھلائیں گے, بکرے کھلائیں گے. وہ بھائی قوم کو روزگار دو, قوم کو روزگار چاہیے, قوم کو بھیکاری مت بناؤ. گورنمنٹ اپوزیشن کہاں ہے؟ اپوزیشن تو ہے ہی نہیں. کے پی کے میں پی ٹی آئی ہے, نون لیگ, پیپلز پارٹی, دیگر جتنی بھی پارٹیاں ہیں وہ سب جو ہے وہ سب حکومت میں ہے, اپوزیشن کوئی نہیں ہے. اپوزیشن تو ہے ہی نہیں. عوام کو بے وقوف بنایا جا رہا ہے کہ اپوزیشن ہے. اپوزیشن نہیں ہے, سب ایک ہے. ڈرائنگ روم میں ایک ہوتے ہیں, باہر عوام کو دکھانے کے لیے الگ ہوتے ہیں. یہ بیگوں کا چکر ہے, بیگ لیتے ہیں سائیڈ پہ ہو جاتے ہیں. ہر بندے نے اپنی قیمت لگائی ہوئی ہے. ڈاکٹر شبیر آج آپ کو اتنے لوگوں میں اعلان کر کے جا رہا ہے, میری لائف گزری ہے 49 ایئرز گزار چکا ہوں, ایک غیر اسلامی غیر قانونی کام میری لائف میں دکھا دے, میں آپ کو اختیار دیتا ہوں چوک میں مجھے گولی مار دینا. آپ کو